کراچی میں اے اینڈ آئی گروپ کی جانب سے قرآنی تعلیم فی سبیل اللہ لوگوں تک پہنچانے کا آغاز کر دیا گیا، جس کے لیے خانہ کعبہ میں درس و تدریس کا اہتمام کرنے والے قاری عبد المنان کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ گلستان جوہر کراچی میں واقع نجی مال میں منعقدہ تقریب سے خطاب میں ڈائریکٹر محمد عدنان اور اے اینڈ آئی گروپ کے چیف آپریٹنگ آفیسر رضا حسنین نے لوگوں کو مفت قرآنی تعلیم کی دعوت دی۔ شہریوں کی جانب سے اے اینڈ آئی گروپ کے اس اقدام کو بے حد سراہا گیا۔ تقریب میں تاجر رہنما عتیق میر سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ شامل کریں گے خبریں کھیل کے میدان